بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، تم میں ہر کوئی دیکھ لے کہ وہ کس کو اپنا دوست بنا رہا ہے. الرجل علی دین خلیلہ، یعنی آدمی عموماً اپنے دوست کے دین و مذہب اور اس کے طور طریقے کو اختیار کر لیتا ہے. فلینظر احدکم من یخالل، جب معاملہ یہ ہے کہ آدمی اپنے دوست کے دین و مذہب اور اس کے طور طریقے کو عموماً اختیار کر لیتا ہے، تو لازم ہے کہ ہم جس سے دوستی کر رہے ہیں پہلے اس کے دین و مذہب اور عقیدہ وغیرہ، نیز صلاح و تقویٰ کو خوب اچھی طرح سے جانچ پرکھ لے، اور اس کے بعد اسے اپنا دوست بنائے تاکہ دنیا اور آخرت دونوں کی رسوائی سے محفوظ رہے اور دونوں میں اسے عزت و سرفرازی حاصل ہو جائے.